डॉक्टर साहब ये HPV क्या है? ये जो वैक्सीन है इसके नुकसानात क्या हैं? लोगों ने पहली दफ़ा इसका नाम सुना है, पहली दफ़ा ये वैक्सीनेशन हो रही है। ठीक, अगर सर किसी को कैंसर हो जाए फिर क्या करना चाहिए? अस्सलाम वालेकुम, मैं वाजिद अली, तहसील हेल्थ इंस्पेक्टर तहसील साहिवाल। जैसा कि आप लोगों को इल्म है कि आजकल ह्यूमन पेपिलोमा वायरस उसकी वैक्सीनेशन जारी है, तो काफ़ी खौफ व हरास अवाम में पाया जाता है। आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएँ डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर तहसील साहिवाल जनाब डॉक्टर शाहिद असर राना साहब। तो आइए उनसे पूछते हैं HPV वैक्सीनेशन के बारे में, वायरस के बारे में। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है सर? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। डॉक्टर साहब ये HPV क्या है? एक्चुअली बेसिकली ये एक वायरस है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। ये एक DNA वायरस है और इसकी 200 इकसाम है। ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो कोई एक न्यू वायरस नहीं है, ये काफ़ी दहाइयों पहले से जो है मौजूद है। ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के सबसे पहले जो काम स्टार्ट किया था 1970 में एक जर्मन वायरोलॉजिस्ट ने, जिनका नाम हारल्ड शू हासन था। उन्होंने 1983 में एक सर्वाइकल कैंसर का पेशेंट था, उससे ये वायरस आइसोलेट किया था और उसके 1 साल एग्जैक्ट जो है उन्होंने इसकी दूसरी टाइप जो है HPV-18 वो उन्होंने सर्वाइकल कैंसर के पेशेंट की जो है वो कैंसर था उससे आइसोलेट किया। उसके बाद 1984 में इस पे काम जो है प्रोफेसर जैन फ्रेजर और प्रोफेसर जियान च्यू ने स्टार्ट किया और 1990 में उन्होंने इसके खिलाफ वैक्सीन भी तैयार कर दी। और कुछ वैक्सीन का जो है वो ट्रायल 7 साल तक जारी रहा। जब इसकी एफिकेसी और सेफ्टी इस्टेब्लिश हो गई तो ऑस्ट्रेलिया वो पहला मुल्क था जिसने ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के अगेंस्ट वैक्सीनेशन स्टार्ट की। यानी काफ़ी अर्सा पुरानी है, जारी है। जब भी हमारे यहाँ जो है कोई न्यू वैक्सीनेशन लॉन्च होती है तो उसको लेकर लोगों के माइंड में तरह तरह के सवाल आते हैं। वो सवाल इस वजह से होते हैं क्योंकि लोगों ने उस बीमारी के बारे में पहली दफा सुना होता है। जैसा कोरोना जब आया था तो लोगों ने इसके बारे में पहली दफा सुना था, लेकिन कोरोना जो है वो काफी दहाइयों से मौजूद था और मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां जो है उससे हो रही होती। अच्छा डॉक्टर साहब ये जो वैक्सीन है इसके नुकसानात क्या हैं? ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीन जो है हमारे पास 3 तरह की वैक्सीन इस्तेमाल होती है और वो वैक्सीन भी इस्तेमाल हो रही है जिसमें अब DNA यूज होता है। जैसे कि वायरस अगर पूरा जो है उसको वीक करके लगाया जाए तो उसमें DNA भी साथ जाता है। इसी तरह RNA वैक्सीन है, मैसेंजर RNA वैक्सीन, उसमें भी जो है जनियाती जो मादा होता है DNA जो उस बंदे में कुछ ना कुछ चेंजेस काज कर सकता है, वो जो है वैक्सीन भी हैं और उनको वीक किया जाता है या उनको मुर्दा किया जाता है। लेकिन ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की जो वैक्सीन है इसमें वायरस के इर्द-गिर्द जो एक प्रोटीन का शेल होता है उसमें से एक जो प्रोटीन है L1 उसको लेकर और वैक्सीन जो है कंस्ट्रक्ट की जाती है और इस तरह इसका कोई नुकसान नहीं है। ऐसी वैक्सीन जिसमें जनियाती मादा नहीं जाता पेशेंट के अंदर, उस वैक्सीन का कोई ऐसा नुकसान नहीं होता। ये वैक्सीन जो है बिल्कुल सेफ है और इस ऑथेंटिक है क्योंकि इस पे जो है वो एटलीस्ट 7 साल तक ट्रायल होता रहा। जब इसकी सेफ्टी और इसकी जो है एस्टेब्लिश होगी तो ऑस्ट्रेलिया ने इसका स्टार्ट जो है वो ग्रेडसेल 9 के नाम से स्टार्ट हुआ। वो वैक्सीन जो है 9 तरह के जो है वो वायरस की टाइप HPV टाइप के अगेंस्ट इम्यूनिटी पैदा करने की सलाहियत रखती थी। जबकि ये पाकिस्तान में जो इस्तेमाल हो रही है ये जस्ट बाईवैलेंट वैक्सीन है जो कि वैक्सीन HPV की टाइप 16 और 18 के यूज होती है, जो मोस्ट कॉमन जो है सर्विकल कैंसर काज करता है फीमेल पेशेंट। अच्छा सर, ये हमारे लोगों ने पहली दफ़ा इसका नाम सुना है, पहली दफ़ा ये वैक्सीनेशन हो रही है। जैसा आप बता रहे हैं कि काफ़ी दहाइयों पहले ऑस्ट्रेलिया ने ये शुरू की है, ये क्या सिर्फ पाकिस्तान में हो रही है या इससे पहले भी कई और मुल्कों में भी ये लगाई जाती है? ये 2006 में जो है ये वैक्सीन स्टार्ट हुई थी। ऑस्ट्रेलिया वो पहला मुल्क था जिसमें ये वैक्सीनेशन स्टार्ट हुई। उसके बाद जो है सेम टाइम पे अमेरिका ने भी 2006 में स्टार्ट कर दी और अभी जो है ये 148 मुल्कों में इस्तेमाल हो रही है जिसमें जो मुस्लिम ममालिक हैं वो भी शामिल हैं ताकि जो है वो फीमेल्स को खास तौर पे जो है वो इस सर्वाइकल कैंसर से बचाया जाए। और इसकी जो दूसरी टाइप्स हैं ग्रेडसेल 9 और अभी जो है HPV-14 भी यूज हो रही है
اس میں جو ہے کامن جو اسکن کے وارڈس ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ جو اور بیماریاں ہیں جیسے کہ اوروفرینجیل کینسر کاز کرتا ہے یہ، اور دوسرے جینیٹل جو ٹریک کے کینسر بھی کاز کرتا ہے یہ ایچ پی وی، لیکن وہ اتنے کامن نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو ہے یہ ویکسین فیمیل میں اور میل میں دونوں میں جو ہے وہ باہر کے یورپین کنٹریز، امریکہ، آسٹریلیا، کینیڈا وغیرہ میں، برٹن وغیرہ میں یہ یوز ہو رہی ہے، میل میں بھی اور فیمیل میں۔ جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ میل اور فیمیل دونوں میں یہ ویکسین لگائی جا رہی ہے، لیکن ہمارے ملک میں تو یہ صرف 9 اور 14 سال کی عمر تک لگائی جا رہی ہے۔ اس میں 9 سے 14 سال کی عمر میں اس لیے یہ ویکسین لگائی جا رہی ہے کیونکہ یہ ایک سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہے، اور فیمیل جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ سیکشل ایکٹیو ہونے جا رہی ہوتی ہیں، ان کی جو ہے وہ شادی جو ہے ہو سکتا ہے نیئر ڈیئر ان کی شادی جو ہے ہونے تو جائے، تو اس سے پہلے کہ وہ اس وائرس سے انفیکٹ ہو جائے تو اس وائرس کے اگینسٹ جو ہے امیونٹی پیدا کی جائے تاکہ جو ہے وہ فیمیل، کیونکہ یہ موسٹ کامن جو ہے وہ کینسر ہے سروائکل کینسر، بریسٹ کینسر کے بعد فیمیل میں یہ موسٹ کامن کینسر ہے سروائکل کینسر، تو اس وجہ سے اس عمر میں جو ہے وہ ان کو سیو کر لیا جائے تو بعد میں جو ہے ان کی اس ویکسین سے امیونٹی کی وجہ سے ان کو اس کینسر کے چانسز جو ہے وہ ایٹ لیسٹ 80 to 90% کم ہو جاتے ہیں۔ اچھا سر، یہ اس کینسر کی تشخیص کیسے ہوتی ہے؟ اس کا ٹیسٹ کون سا کروایا جاتا ہے اور کس ایج میں کروا لینا چاہیے؟ جو ہمارے ملک میں یہ ویکسینیشن اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ اس کی اسکریننگ جو ہے وہ کامن نہیں ہے پاکستان میں، حالانکہ TH2 لیول پہ بھی اس کی جو ہے سروائکل کینسر کی اسکریننگ ہو رہی ہے، پیپ سمیئر کے نام سے ایک سمیئر لیا جاتا ہے جس میں جو ہے سروکس کے سیل جو ہے وہ ایک برش نما آلہ ہوتا ہے، کہہ سکتے ہیں برش نما جو ہے انسٹرومنٹ ہے، اس سے سیل لیے جاتے ہیں، اس کو لیب میں بھجوایا جاتا ہے اور پھر دیکھا جاتا ہے کہ سروکس میں کوئی چینجز تو نہیں ہوئی، اور اس کی 3 ٹائپس کی چینجز ہوتی ہیں، اگر وہ چینجز ہوں تو ان کو جو ہے سرویلنس کے لیے جو ہے وہ رکھا جاتا ہے فیمیلز کو، اور اگر وہ گریڈ 1 میں ہو تو اس کی جو ہے ہر 3 سال کے بعد سرویلنس کی جاتی ہے، اور اگر ایون جو گریڈ 2 یا گریڈ 3 ہو تو فوری طور پہ ان کی جو ہے وہ ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، اور اس کا ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے، تو یہ اسکریننگ کے حوالے سے جو ہے یہ ایک میسج بھی میں دوں گا کہ اس کی اسکریننگ 21 سال سے لے کر 65 سال کی عمر تک ہوتی ہے، ہر 3 سال بعد ہوتی ہے، تو ہر فیمیل کو چاہیے جو شادی ہوگی ہے جس کی خاص طور پہ اس کو اس کینسر کی اسکریننگ کے لیے لازمی طور پہ اپنے نیئر سینٹر جیسے TH2 ہے اور DH2 ہے تو یہ پیپ سمیئر لازمی کروانا چاہیے تاکہ جو ہے ہر وقت تشخیص ہو جائے، کیونکہ اگر یہ کینسر اسٹیج 3-4 پہ چلا جائے تو اس کا ٹریٹمنٹ آلموسٹ امپاسبل ہوتا ہے۔ یعنی کہ اس کا اسکریننگ جو ہے وہ TH2 لیول پہ DH2 لیول پہ ہوتی ہے؟ جی بالکل، یہ ہماری TH2 لیول پہ بھی ہوتی ہے اور DH2 لیول پہ۔ اچھا سر، اگر سر کسی کو کینسر ہو جائے پھر کیا کرنا چاہیے؟ اگر کسی کو کینسر ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ کینسر جو ہے آلموسٹ جو ہے اس میں اسٹارٹ میں کوئی سمٹم نہیں آتی، یہ جسٹ جو ہے وہ پیپ سمیئر سے ہی ڈیٹیکٹ ہوتا ہے، لیکن جب یہ ایڈوانس اسٹیج پہ چلا جائے تو اس وقت پیشنٹ کی سینڈ کرتے ہیں، اور اگر کوئی ڈاکٹر ان کی تشخیص کر لیتا ہے تو اس میں جو ہے وہ مورٹیلٹی 60% ہے اگر یہ کینسر ڈائگنوز ہو جائے اسٹیج 3 یا اسٹیج 4 پہ، اگر یہ ارلی اسکریننگ ہو رہی ہو تو پیشنٹ جو ہے وہ جسٹ جو ہے اگر سیل چینج ہو رہے ہیں پیپ سمیئر پہ CIN گریڈ 2 یا 3 ہو تو اس میں آپریشن کر کے بچہ دانی کو ریموو کیا جا سکتا ہے، اور بھی جو ہے جس میں سروکس کو ریموو کیا جاتا ہے تو ان کا ٹریٹمنٹ پاسبل ہے، ادروائز جو ہے اگر لیٹ ہی ڈائگنوز ہوتا ہے تو اس میں آلموسٹ جو ہے وہ 60% مورٹیلٹی ہے اس کینسر۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا ڈاکٹر صاحب کی زبانی کہ اس کی اسکریننگ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل پہ بھی ہوتی ہے، ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی ہوتی ہے، لیکن ہمارے ہاں اتنا شعور نہیں ہے، نہ یہ ویکسین پرانی ہے نہ یہ وائرس پرانا ہے، تو ہم سب لوگوں کو چاہیے کہ ہم اپنی بچیوں کی حفاظت کے لیے ان کو یہ ویکسینیشن لازمی کرائیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ خاص طور پہ پیغام ہے کیونکہ لوگ اس ویکسین کو لے کر بہت زیادہ ان کے مائنڈ میں بہت زیادہ کنفیوژن ہے، تو ان کے لیے میں ایک ہی بات کہوں گا کہ اپنی جو ہے وہ 9 سال سے 14 سال کی بچیوں کو ویکسینیٹ کروائیں تاکہ جو ہے اس ملک
مرض سروائکل کینسر جیسی اس سے بچا جا سکے. اس کے علاوہ اس کا جو ہے کوئی حل نہیں ہے. اور سیکنڈلی جو ہے اسکریننگ جو ہے ہمارے ملک میں فیمیل بہت زیادہ کم کرواتی ہے. جیسے ہر فیمیل کی جو ہے وہ 40 ایئر کے بعد بریسٹ کینسر کے لیے میموگرافی ہونی چاہیے, وہ فیمیل میموگرافی تک نہیں کرواتی. تو ہمارے پاس یہ ایک واحد حل ہے کہ ہم جو ہے اپنی جو فیمیل ہیں ان کو پہلے ہی ویکسینیٹ کر دیں تاکہ جو ہے اس کینسر سے بچا جا سکے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت مہربانی. تھینک یو جی, اللہ حافظ.